अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलक और आज एक बार फिर आपकी तवज्जो उसी केस की तरफ ले जाने की कोशिश करूंगा जो कि आज से तकरीबन कुछ 6-7 माह पहले एक लाहौर में मुबैना तौर पर सास को कत्ल किया था। ये वो केस था जिसमें अनीला नामी जो मुलजमा थी, जिसका मैंने आपके सामने मौक़िफ़ रखा और उसके बाद फिर किस तरह से जो कहानी है वो तब्दील होती गई है। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं इसके मुतल्लिक जो आपको बताऊंगा वो बड़े हैरान कुन इंकशाफ होंगे। मरने वाली जो अनीस बीबी थी, उसका बेटा सोशल मीडिया पर आकर उसने बड़े इल्जामात भी लगाए और फिर उसने अपनी वालिदा को इंसाफ दिलवाने के लिए भी बहुत सारी उसने मेहनत की, लेकिन उनकी वालिदा को इंसाफ तो कानून के मुताबिक ही मिलेगा। लेकिन आज की इस वीडियो में आपको हैरान कुन कर देने वाले जो इंकशाफ हैं वो मैं आपको करूंगा, वो मैं आपको बताऊंगा। नुमान जिसने अपनी वालिदा के कत्ल का मुकदमा दर्ज करवाया था और उसमें उसने अपनी बीवी, अपने बहनोई और अपने एक सौतेले भाई को नामजद किया था। मैंने इस केस की जो मरकजी मुलजमा अनीला थी उसका मौकफ जब आपके सामने रखा था तो आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझ पर तनकीद की थी, लेकिन मेरा ये काम था कि दोनों तरफ का मौकफ आपके सामने रखना। आज की इस वीडियो में हैरान कुन ऐसे इंकशाफ हैं कि जब आप सुनेंगे तो आप यकीनन एक दफा हैरान होंगे कि ये शख्स जो सोशल मीडिया पर आकर अपनी मां को इंसाफ दिलाने के लिए वादे करता था, कस्में खाता था, वो किस कदर गंदी जहनियत का इंसान था। ये वो शख्स था जिसने अपनी बीवी पर भी ना चाहते हुए भी इस तरह के गलीज किस्म के इल्जामात लगाए कि शायद दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं था जिसने बगैर सबूतों के अपनी बीवी को जो कि रिश्ते में उसके मामू की बेटी लगती थी, उसके बावजूद उसने पूरे खानदान पर इस कदर गलीज किस्म के इल्जाम लगाए कि जिसकी शायद आज तक कोई मिसाल नहीं मिलती। लेकिन ये जो आज इतने अरसे बाद मैं वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या था? मेरा काम था कि मैं आपके सामने हकायक रखूं, मैं आपके सामने वो चीजें रखूं। आज की इस वीडियो में नुमान जो कि अनीला का शोहर था, जो कि अनीस बीबी का बेटा था, इसने अनीला से शादी से पहले भी एक शादी की थी और उस लड़की का नाम भी अनीला ही था, जिसमें एक बेटी थी जो कि शायद हमें उस वक्त नहीं मालूम था, लेकिन हमने इस केस को खराब करने के लिए उस अनीला को बीच में लाने की कोशिश नहीं की थी, क्योंकि अगर उसको हम लेकर आते तो शायद ये केस दूसरी तरफ चल पड़ता। लेकिन आज इतने अरसे बाद इस तरह की वीडियो, इस तरह की खबर जब आप सुनेंगे कि वो शख्स जो अपनी मां को इंसाफ दिलाने के वादे करता था, वो शख्स जो अपनी बीवी पर घटिया किस्म के इल्जाम लगाता था, वो इस कदर गंदा और इस कदर गलीज इंसान होगा कि जिसकी शायद कोई आज तक मिसाल नहीं मिलती। नुमान अपनी पहली बीवी में से जो पैदा होने वाली बेटी थी उसको मिलने के लिए उसके घर पर जाता है। ये नाज़रीन मैं नहीं बल्कि उसकी पहली बीवी ने, जो अपने साबका शोहर नुमान के खिलाफ जो 376 का जो जनाबिल जबर का मुकदमा दर्ज करवाया है, ये वो खातून अपने उस मुकदमे में बता रही है। जब आप स्क्रीन पर इस मुकदमे को देखेंगे, आप पढ़ेंगे तो आप खुद भी हैरान होंगे कि ये शख्स जिसे हम बड़ा मजलूम समझते थे, जिसे हम ये समझते थे कि इसके साथ जुल्म हो गया और इसको इंसाफ मिलना चाहिए, कि वो अपनी साबका बीवी के साथ इस हद तक गिर सकता था, ये मैं सोच भी नहीं सकता था। मुकदमे की तरफ चलते हैं। आपको एक एक लफ्ज उसकी साबका बीवी का, वो जो उसने इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है, उस मुकदमे की जो तहरीर है, उस मुकदमे का जो मतन है, वो आपको पढ़ के सुनाऊंगा और आप इस एफआईआर को भी साथ साथ स्क्रीन पर देखिएगा। कि फिर उसके बाद आपने कमेंट सेक्शन में ये जरूर मुझे बताना है कि क्या ये शख्स जिसने अपनी मां को इंसाफ दिलाने के लिए ये कस्में खाई थी, ये वादे किए थे कि मैं हर हद तक जा सकता हूं, लेकिन ये नहीं कहा था कि मैं इस घटिया किस्म का काम भी कर सकता हूं। तो मुकदमे की तरफ चलते हैं और आपको पढ़कर सुनाते हैं कि इसकी बीवी ने क्या इसके खिलाफ जो इल्जाम लगाए हैं, जो इसने हरकत की है, उसमें कितनी सदाकत है। मुकदमा नंबर 8/25 है और ये थाना रेस कोर्स विमन थाना, जो कि रेस कोर्स में ही मौजूद है, वहां पर इस तरह की खवातीन के साथ जो मामलात होते हैं, ये हमारी पुलिस का बड़ा जबरदस्त कारनामा है कि
خواتین کو ذلیل و خوار ہونے سے بچانے کے لیے انہوں نے علیحدہ سے سیل ایک خواتین پولیس کا بھی بنا دیا ہے۔ تو ریس کورس تھانے میں انیلا دختر صدیق جو کہ ذیل پتہ کی رہائشی ہے، جناب ایس ایچ او صاحبہ تھانہ ویمن ونگ لاہور جناب علی گزارش ہے کہ سائلہ درز پتہ کی رہائشی ہے اور سائلہ کے 3 بچے ہیں، اور سائلہ کی شادی محمد نعمان ولد ذوالفقار ساکر نزد ٹیلی فون ایکسچینج ساندہ لاہور سے بمطابق شریعت طے پائی، اور اس سے سائلہ کی ایک بیٹی مناہل عمر تقریباً 5 سال پیدا ہوئی۔ یہ کہ شادی کے کچھ عرصہ بعد میری نعمان سے علیحدگی طلاق ہو گئی۔ محمد نعمان اپنی بیٹی سے ملنے کے بہانے مورخہ 13/1/2025 کو بوقت رات 11:30 بجے میرے گھر آیا، جس کو میں نے منع کیا کہ صبح آنا، اس وقت بچی سے نہیں مل سکتے، لیکن وہ باضد ہو گیا اور زبردستی گھر کے اندر گھس آیا۔ مجھے گھر پر اکیلی پا کر موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے زبردستی میرے ساتھ زنا بالجبر کر کے سخت زیادتی کی ہے۔ الزام عالیہ کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے اور سائلہ کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کارروائی پولیس اس وقت وہ جو آگے پولیس کی جو کارروائی ہوتی ہے اس کے مطابق یہ جو مقدمہ جو اس کی بیوی جو سابقہ بیوی انیلا نے درج کروایا ہے وہ 376 جرم جو کہ زنا، اور اس کی اگر سزا کی بات کی جائے تو یہ عمر قید بھی ہو سکتی ہے، اور کم از کم جب یہ پکڑا جائے گا تو اس کو کم و بیش جو ہے وہ تقریباً 10 سال کی قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ اب جب میں نے اس خاتون کے ساتھ رابطہ کیا تو میں نے اس ایف آئی آر کے مطابق میں نے ان سے پوچھا کہ کیا جو آپ نے الزام لگایا ہے اس میں کتنی صداقت ہے، تو اس نے مجھے صاف اپنے الفاظوں میں کہا کہ میں نے اس الزام کو ثابت کرنے کے لیے اپنا جو میڈیکل ہوتا ہے وہ، اور اس کے بعد جو ڈی این اے ٹیسٹ ہوتا ہے وہ میں کروا چکی ہوں، اور اس نے جو حرکت کی ہے میں کبھی بھی اس کو معاف نہیں کروں گی اور میں اس کو سزا دلوا کر ہی دم لوں گی۔ اب اگر کوئی خاتون اس حد تک وہ جا کر خود کہہ دیتی ہے کہ میں نے میڈیکل بھی کروا لیا اور ڈی این اے بھی کروا لیا، تو سوچیں سمجھیں کہ یہ شخص جس نے یہ حرکت کی ہے وہ کسی صورت بھی معاف نہیں ہو سکتا، یا پھر اسے کسی بھی صورت معافی نہیں دی جا سکتی۔ ناظرین، اگر تھوڑا سا ہم پیچھے چلا جائیں تو جو اس کی والدہ کی جو مقدمہ تھا، جو اس کی والدہ کے قتل کا مقدمہ تھا، اس میں بھی جو 2 گواہ تھے، ایک اس کا ماموں اور ایک جو اس کا کزن تھا، جو کہ کزن بھی ایک 376 کے جو مقدمہ تھا اس کا ملزم تھا، جو اس کی والدہ کے مقدمے میں جو گواہ تھا۔ تو سوچیں کہ یہ جو فیملی ہے یہ کس قدر اس طرح کے کاموں میں ملوث ہے، یہ کس قدر 2 نمبر کام کرتی ہے۔ اب آپ کے سامنے میں نے اس شخص کا چہرہ رکھ دیا ہے کہ جو شخص اپنی سابقہ بیوی کے گھر میں گھس کر اس کے ساتھ زبردستی زیادتی کر سکتا ہے، تو سوچیں کہ کیا وہ اپنے ارد گرد رہنے والے جو اس کے عزیز و اقارب ہیں وہ کس قدر ان کو محتاط کرنا چاہیے ایسے لوگوں سے، کیونکہ ایسے لوگوں کے دماغ پر جب اس طرح کی کوئی غلیظ قسم کی جو سوچ گردش کر رہی ہوتی ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا میرے ساتھ کیا تعلق ہے، کیا رشتہ ہے۔ اب جسے اس نے پہلے ہی طلاق دے چکا تھا، اور جب میں نے اس دوران جب اس کی والدہ کا قتل ہوا تھا، جب میں اس کے گھر گیا تھا اس کا انٹرویو کرنے کے لیے، تو میں نے جب اس سے پوچھا تھا کہ کیا آپ نے پہلے بھی شادی کی ہے، واختہ ہو گیا اور ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گیا اور مجھے کہنے لگا کہ آپ کو کس نے بتایا ہے۔ سوچیں جو انویسٹیگیٹو جو ایک جرنلسٹ ہوتا ہے، جو رپورٹر ہوتا ہے، تو وہ اندر کی خبریں ڈھونڈ کر لانے کی کوشش کرتا ہے اور سامنے رکھتا ہے۔ تو میں نے ویسے ہی کیا، میں نے دونوں طرف کا موقف رکھا آپ لوگوں کے سامنے کہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کون سچا ہے کون جھوٹا ہے۔ اب وہ مقدمہ تو زیر ٹرائل ہے، جب اس کا فیصلہ ہوگا اس کے مطابق بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس کو کتنی سزا ملی ہے، کون اس میں بے گناہ ہوا اور کون قصوروار ہوا۔ لیکن اس ویڈیو میں اس نعمان شخص کی جو ذہنیت تھی، جو اس کے خلاف جو مقدمہ درج ہوا، اور اب مجھے پتہ چلا کہ یہ پری ریسٹ بیل کروا کر خود کو بچانے کے لیے اور اس لڑکی پر دباؤ ڈالنے کے لیے اپنے جو اس کے عزیز و اقارب ہیں، جو اس کے رشتہ دار ہیں،
وہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ اس کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے آپ یہ مقدمہ واپس لے لو, ہم آپ کے ساتھ صلح کر لیتے ہیں اور دوبارہ سے آپ کا نکاح نعمان کے ساتھ کروا دیتے ہیں. تو اس طرح کی جو حرکتیں کرنے کے بعد جب اس طرح کے لوگ جب اس طرح کی گندی سوچ کو اپنانے کے لیے کسی کو دھوکہ دیتے ہیں, کسی کے ساتھ زبردستی زیادتی کرتے ہیں, تو ان کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے. کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.